जन्नत भी अली बांटेंगे, जहन्नम भी अली बांटेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम कहते हैं पुल सिरात से साबित कदमी से गुजरने वाले वो होंगे जिनको अली चिट्ठी देंगे। सुनियो, ध्यान से सुनना। लेकिन गौस पाक के शहजादे के कदमों में बैठकर पूरी रिवायत ये भी पढ़ दूं ताकि आपको पता चले कि अली ये मुर्तजा के सच्चे शहदाई कौन है, अली पाक के सच्चे शहदाई कौन है। इसलिए कि मैं यहां बैठा हूं गौस पाक का मस्तक बयान करने, गरीब नवाज का मस्तक बयान करने, रिश्कुल्ला शाह का मस्तक बयान करने। तो सच्ची सच्ची बात करना तो मेरी आदत है। और आपको मैं जाहिर सी बात है, मजमा तो सारा अपना ही है, मजमा तो सारा अपना ही है, तो सच्ची बात तो सबको अच्छी लगेगी। और अगर कोई अपना नहीं हो तो मैं बहुत मोहब्बत के साथ कहता हूं कि बात अच्छी नहीं लगती महफिल से निकल जाए। आज अच्छी नहीं लगती, कब्र में जाने के बाद पता चलेगा सच्चाई क्या थी। मेरे नबी ने फरमाया अली जिसको चिट्ठी देंगे बस वही पुल सिरात से साबित कदमी से गुजरेगा। और इस हदीस को बयान करने वाली जात कौन है? सैयदना सिद्दीक ने मौला अली को देख के मुस्कुराया। हुजूर सिद्दीक से मेरे मौला ने पूछा अबू बकर मेरे भाई मुस्कुराता क्यों है? तो सिद्दीक ने कहा कल रात नबी ने कहा गोया कि वो चिटिंग बाज लोग नहीं थे, फजाइल अली छुपाने वाले लोग नहीं थे, इसलिए कि उन्हें पता था जो अली की फजीलत छुपाए वो हलाल ही नहीं हो सकता। तो सच्चे सुच्चे थे ना। कहने लगे कल रात नबी ने कहा, कल रात नबी ने कहा अली जिसको चिट्ठी देगा पुल सिरात से वही सलामती से गुजरेगा। मेरे मौला ने भी मुस्कुरा दिया। हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान है। सिद्दीक ने पूछा आप क्यों मुस्कुराते हैं? कहा आपको कहा कि अली जिसको चिट्ठी देगा वो पुल सिरात से गुजरेगा, और मुझे कह दिया जो अबू बकर से दुश्मनी करे उसे चिट्ठी मत दे। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है, इतरत रसूलुल्लाह के नज्म है और नाव है, इतरत रसूलुल्लाह की। मौलाए कायनात ने कहा अल्लाह अकबर। हुजूर कहते हैं अगर पुल सिरात से गुजरना है तो अली, अली की औलाद से मोहब्बत करो, सलामती से गुजरोगे। और फिर उसके बाद मेरे नबी फरमाते हैं हौज़े कौसर पर सबसे पहले मुझसे मिलने वाले मेरी अहले बैत होंगे। इमाम हसन पाक ने कहा जो अहले बैत से दुश्मनी करेंगे अली के हाथ में डंडा होगा, डंडा। यहां हम गरीब सैयदों से बच जाओगे लेकिन सैयदुल सादात से नहीं बच सकते, फातेह खैबर से नहीं बच सकते। इमाम हसन पाक कहते हैं और वो भी जो जिसको नबी का सब्र मिला वो हसन कहता है, वो हसन कहता है। जिसका नाम कोई गलत पढ़ता है तो हुस्न पढ़ता है, नाम गलत पढ़ता है तो हसन को हुसैन पढ़ता है, और हुसैन को गलत पढ़ता है तो हसीन पढ़ता है। हुसैन से बढ़कर खूबसूरत कौन होगा? क्योंकि हसन से बढ़कर खूबसूरत कौन होगा? क्योंकि वो रसूलुल्लाह के मुशाबे, हुजूर की तस्वीर है। तनवीर मुस्तफा का नाम हसन है, तनवीर मुस्तफा का नाम हुसैन है। अगर दिल लग रहा है तो बात आगे बढ़ेगी। हाँ, फरमाया मेरे बाबा अली के हाथ में डंडा होगा, और हौज़े कौसर पे जो चिटिंग बाज और लफंगे लोग जो अहले बैत से मोहब्बत नहीं करते थे जब आएंगे तो अली अपने डंडे से धुतकार धुतकार कर भगाएंगे। और हम अहले सुन्नत का नसीबा क्या है? हाथों से चार यार के हमको मिलेंगे चार जाम, दस्ते हसन हुसैन से और मिलेंगे जाम दो, दस्ते हसन हुसैन से और मिलेंगे जाम दो। तो अल्लाह अकबर। मेरे आका ने फरमाया अली कसीम जन्नत और जहन्नम का नाम है, अली की मोहब्बत पुल सिरात से गुजारेगी। आका इरशाद फरमाते हैं कि हर बंदा अलग अलग दरख्त से, अलग अलग डाली से, अलग अलग शाख से है, मैं और अली एक डाली की दो टहनी का नाम है।
بلکہ امام احمد ابن حنبل نے تو یہاں تک لکھا، حضور فرماتے کہ میں اور علی آدم علیہ السلام کی ولادت سے 4000 سال، اور بعض لوگ امام حاکم کہتے ہیں 14,000 سال پہلے، آدم کی پیدائش سے 14,000 سال پہلے اللہ نے میرے اور علی کے نور کو پیدا فرمایا تھا۔ اور قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے لکھا ہے تفسیر مظہری میں، سنیوں کی کتاب پڑھ رہا ہوں، مل جانے کے بعد کانا پھوسیاں نہیں کرنا، اس لیے کہ سنیوں نے جو لکھا ہے وہ کوئی نہیں لکھ سکتا، کیونکہ سنی علی کو سیاست کے طور پہ نہیں مانتے، ایمان کے طور پہ مانتے۔ وہ لوگ ہیں جو علی کا نام بطور سیاست استعمال کرتے ہیں، ہم علی کا نام سیاست کے لیے نہیں لیتے، آخرت میں نجات کے لیے لیتے ہیں، اس لیے کہ علی کل ایمان کا نام ہے۔ سبحان اللہ، علی کل ایمان کا نام ہے۔ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، جب جنگ خندق کے موقع پر ابن عبد الود جو ہے خندق پار کر کے آیا تو میرے نبی نے فرمایا آج مکمل کفر سے مکمل ایمان مقابلہ کر رہا۔ اور علی کی بات بیان کروں، اے مولا کائنات کی بات بیان۔ حضور جب مولا علی کو جنگ پہ بھیج رہے تھے، کوئی کہتا اللہ موت دے تو گنبد خضرا کو دیکھتے دیکھتے دے، کوئی کہتا ہے کعبہ دیکھتے دیکھتے دے، کوئی کہتا ہے بابا رشک اللہ شاہ کے قدموں میں موت دے، کوئی کہتا ہے پیر کا چہرہ دیکھتے دیکھتے دے۔ حضور کہتے ہیں اللہ وہ رسول جو خدا کو دیکھتا ہے بے حجاب، وہ سو جائے تو معراج منامی، وہ جاگے تو خدا سے ہم کلامی۔ اللہ اکبر۔ ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى، جس کے لیے قرآن میں آیا جو خدا کا وجہ کریم بے حجاب دیکھے، وہ نبی علی کو دیکھ کر دعا کرتے اللہ علی کو جنگ پہ بھیج رہا ہوں، جب تک اس کا چہرہ نہ دیکھ لوں مجھے موت نہ آئے۔ علی، حضور علی کا چہرہ ہم کسی غیر نبی کو نبی سے افضل ماننا تو دور کی بات ہے، برابر نہیں مانتے۔ ایک صدی سے دوسروں سے جھگڑا اسی بات پہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے نبی کو بھائی کہہ دیا، ہم نے کہا کہ بھائی کہنے والا بے ایمان ہو سکتا ہے۔ ارے جس کو نبی نے بھائی کہا، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، تو میرا بھائی ہے، ساری زندگی انہوں نے بھائی نہ کہا اور بتا دیا کہ علی یوں احترام مصطفیٰ کرتا ہے، لیکن نبی نے کہا جب تک علی کا چہرہ نہ دیکھوں مجھے موت نہ آئے۔ نبی نے بتا دیا کہ میرے دل میں محبت علی کی کتنی ہے۔ حضور کہتے ہیں کوئی اس پہ نہیں سمجھے آپ، یہ اہل عرفان کی محفل میں بیان کرنے والی بات ہے کہ نبی نے علی کا چہرہ دیکھ کر موت مانگی ہے۔ اس کی اہمیت آپ نہیں سمجھے، اس کی اہمیت آپ نہیں سمجھے، لیکن میں آپ کے لیے نہیں، میں ان لوگوں کے لیے بیان کرنے لگا ہوں، اس لیے کہ یہ بات عرفان کی یہاں بیان کر کے ان سے قبولیت کی سند لینا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ بیٹا باپ کی تعریف زیادہ پسند کرتا ہے۔ یہ سب بیٹے ہی تو، سوئے بھی بیٹے ہیں، اکثر بیٹھے بھی بیٹے، لیٹنے والے بھی اکثر بیٹے ہیں، بیٹھنے والے بھی اکثر بیٹے ہیں۔ اس لیے میں مولا علی کا ذکر کرنے لگا ہوں، لیکن سنیں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، اے بھیا اے بابو ذکر علی چل رہا ہے یار، میرے عزیز میرے بھیا سن، اللہ اکبر، مولا کائنات کی شان کیا ہے، میرے مولا کی شان کیا ہے، میرے مولا کا مقام کیا ہے، میرے مولا کا مرتبہ کیا ہے، میرے مولا کی عظمت کیا ہے۔ ہر سید نے اپنے دور میں سب سے زیادہ کسی کی تعریف کی تو علی کی۔ سیدنا مخدوم الشمس جہانگیر سمنانی ہندوستان آئے تو ہندوستان میں اس وقت رافضی اور سنی کا جھگڑا بہت عروج پہ تھا۔ بادشاہوں نے رافضیت کو عروج دے رکھا تھا اور سنیوں نے، اہل اقتدار کی ہمیشہ عادت ہے کہ باطل کو آگے کرتے ہیں، حالانکہ کوئی اگر ادھر سے متاثر ہو تو وہ برا نہیں مانے، میری گفتگو آخری تک سنیں، ہم چیٹنگ باز لوگ نہیں ہیں،
اور ایک بات میں آپ سے کہتا ہوں، ہم سے زیادہ حق پہ کون ہو سکتا ہے؟ سنیوں کی حقانیت کی علامت یہ ہے کہ امام حسین سے لے کر امام مہدی تک سب کا مسلک اہل سنت ہے، سب کا مسلک اہل سنت ہے۔ ہم علی کو بھی مانتے ہیں، علی کی بھی مانتے ہیں، ہم علی کو بھی مانتے ہیں، علی کی بھی مانتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس کے پیچھے میں نماز پڑھوں، اگر کوئی میرا مرید، میں مرید کرتا نہیں ہوں لیکن مثال دے رہا ہوں، اگر کوئی میرا مرید اس امام کو گالی دے تو وہ اس امام کو بعد میں گالی دے گا، پہلے گالی مجھ پر ہے، کیونکہ میں نے ایسے گندے کے کوئی امام کیوں بنایا۔ اگر وہ میرے امام کو میرا مرید گالی دیتا ہے تو وہ مجھے پہلے دیتا ہے، امام کو بعد میں دیتا ہے۔ ہم صدیق و فاروق و عثمان کی گستاخی کس منہ سے کریں؟ کیونکہ مولا علی نے تقریباً 12 سال سے زیادہ ان کے پیچھے نمازیں پڑھی ہیں۔ جب میرے جیسا گرا پڑا سید امام حرم کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا تو سید السادات کسی بگڑے کے پیچھے نماز کیسے پڑھتا؟ علی نے ان کے پیچھے نماز پڑھ کے بتا دیا، علی نے ان کے پیچھے نماز پڑھ کے بتا دیا کہ جس کے پیچھے میں کھڑا ہوں اس کی گستاخی کرنے والا میرا ہو ہی نہیں سکتا۔